دھنیا کی کاشت ہو رہی ہے، اس میں دھنیا ڈالا گیا ہے، چل اس ویک ٹیڈی لا دا جتا بھائی سشا کہندا سی سائیڈ دے ہاں سائیڈ دے سائیڈ تے لگنا نہیں لگ جائے گا اودوں ہی لا دے پیاز ہے نا پلانٹر والی کھیل نہیں ہے، یہ سنگل چھوٹی کھیل ہے، یہ اس پہ یہ ڈبل باکس سیڈر، اس سے دھنیا کی کاشت کی جا رہی ہے۔ پہلے آلریڈی پیاز کی کاشت ہوئی ہوئی ہے، درمیان میں اوپر دھنیا کی کاشت ہو رہی ہے، ہر 5 انچ کے بعد سیڈ ڈراپ ہو رہا ہے۔ ایسے تو ہی لا لا۔